محکمہ موسمیات کی بڑی پیش گوئی آنے والے چار روز میں 4 سے 6 اگست کے دوران کراچی سمیت سندھ کے بیشتر مقامات پر تیز بارش کا امکان. کراچی 4 اگست سے سندھ میں شدت کی مونسون ہوائیں داخل ہوں گی. ماہرین کے مطابق 4 سے 6 اگست کے دوران کراچی سمیت سندھ کے بیشتر مقامات پر تیز بارش کا امکان ہے. دوسری جانب کراچی کے مختلف علاقوں میں منگل کو کہیں ہلکی تو کہیں تیز بارش ہوئی, جبکہ آج پھر کراچی, ٹھٹھا, بدین, سجاول, جامشورو, تھرپارکر, عمر کوٹ, مچھی اور دادو سمیت سندھے میں پھر کہیں کہیں بارش کا امکان ہے. گزشتہ روز شہر قائد میں سب سے زیادہ بارش گداب میں 42.4 ملی میٹر ریکارڈ کی گئی, جبکہ مختلف علاقوں میں بارش کا پانی جمع ہونے سے ٹریفک کی روانی متاثر رہی. لاڑکانہ, مورو اور سانگھر سمیت سندھ کے متعدد علاقوں میں بھی بارش ہوئی, جس کے بعد گرمی کا زور ٹوٹ گیا.